जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जुवैद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बातें हम करते हैं सियासतदानों पे, बातें करते हैं अदारों पे, बातें करते हैं बड़ी बड़ी दूर की। आज हम बातें करेंगे हमारे अपने बारे में, अवाम के बारे में, पाकिस्तानियों के बारे में। दोस्तों, हम गिला शिकवा और बड़ी बड़ी बातें, शिकायतें हम इधर करते हैं अपने अदारों की, अपने सियासतदानों की, अपने सब की। कभी आपने ये नहीं सोचा कि ये अदारा यहाँ पे इन गलतियों तक पहुंचा है तो कैसे पहुंचा है? ये लोग जो सियासतदान है, हमारे लीडरान है, यहाँ तक गलतियां करने में पहुंचे जो हम बयान कर रहे हैं। मैं किसी खास गलती की बात नहीं कर रहा, जो हमारी शिकायत है। तो कैसे पहुंचे? हम एक ऐसा मुल्क बन चुके हैं जहां पे लोग एक्ट करते हैं इंसानों की तरह नहीं, मैं माफी से कहूंगा भेड़ बकरियों की तरह, आदी हो चुके हैं। मेंटली इनका जो टारगेट है वो ऐसा एम फिक्स हो गया है, बिल्कुल जैसे भेड़ बकरियां। हमारा पैमाने क्या हो गए हैं? हमारे पैमाने ये हो गए हैं कि इतने लोग इधर को चले गए, मैं भी इसके पीछे जाता हूं। बिल्कुल ऐसे भेड़े भी ऐसी करती हैं, जिधर वो अक्सर जाती है सारी उधर चल पड़ती है। हम लोग कैसे सोचते हैं कि जिसको हम लाइक करते हैं उसके ऐसे ऐसे फायदे और ऐसे ऐसे उसकी तारीफें करते हैं जो उसको खुद भी पता नहीं होता कि ये मेरे अंदर क्वालिटीज हैं। और जिससे हम नफरत करते हैं उसमें हम बुराइयां ऐसे ऐसे डालते हैं कि जिस बुराई का दूर दूर तक उसके साथ ताल्लुक नहीं होता। हम जब एक ही मुल्क में रहने वाले, एक ही वो कश्ती का सवार, फायदा जब इस मुल्क का होगा तो हम सबका होगा, नुकसान होगा हम सबका होगा, लेकिन सोच हमारी डिफरेंट। देखिए, सफर एक है, सोच फर्क है। इस तरह के सफर जिंदगी में काटने बड़े मुश्किल हो जाते हैं कि जब कश्ती एक हो, मंजिल एक हो और रास्ता भी एक ही हो। उस रास्ते में हम अपने अपने वो क्या कहते हैं सिमतों की बात करें, जबकि जा एक ही साइड पे हो। कई दफा अब मैं इतना परेशान हो जाता हूं देख के अपनी अवाम को, वो इसलिए परेशान हो जाता हूं कि ऐसी बात कह देंगे जो सरासर नुकसान में जाती है। अवामी तौर पे, एक पाकिस्तानी के तौर पे वो बड़ी नुकसान में जा रही होती है और वो लोग उसके ऊपर जमा में जाते हैं। ये ऐसा मुल्क बन चुका है कि इसके ऊपर खुदा ना खास्ता कोई नबूवत का दावा कर दे, उसके पैरोकार भी निकल आते हैं, उसको जिंदाबाद कहने वाले भी निकल आते हैं। अगर कोई बंदा यहाँ पे इंडिया की फेवर की बात कर दे, दुश्मन के फेवर की बात कर दे, हमारे अगेंस्ट जाती हो, तो उसके पैरोकार भी निकल आते हैं। इस मुल्क के अंदर अगर कोई कहे कि इस मुल्क के 3 टुकड़े हो जाएंगे, ऐसी जुबान इस्तेमाल करने वाले के खिलाफ हर पाकिस्तानी खड़ा हो जाए बहैसियत कौम, जबकि इसके बरक्स उसके फॉलोअर भी वहीं पर मौजूद रहते हैं और वो इसकी कंपेन चलाते हैं, वो इसके ऊपर ट्रोलिंग करते हैं कि पाकिस्तान के 3 टुकड़े हो जाएंगे। क्यों? कि हमारे लीडर ने कह दिया। ये नहीं कि क्यों कह दिया, क्या कह दिया, इंतशार फैला दिया, क्या कर दिया, नहीं, ये हमारे अंदर सोच रही नहीं। बाकी जो लोग उसके चाहने वाले होंगे वो उसके पीछे चढ़ पड़ेंगे और जो उसकी बात का गुस्सा करने वाले होंगे वो उसके अगेंस्ट चढ़ पड़ेंगे। तो बात की अहमियत खत्म हो जाती है। वो बात की अहमियत कैसे खत्म होती है? जब किसी भी टॉपिक पे कुछ लोग इधर भी खड़े होंगे, कुछ इधर भी खड़े होंगे, उसकी वैल्यू खत्म हो जाएगी। जो भी सुनने वाला, देखने वाला, वो कहेगा अगर उसके खिलाफ है तो उसकी फेवर में भी है। हमारे पैमाने इस तरह हो चुके हुए हैं। यहाँ पे अमली तौर पे इस मुल्क को श्रीलंका बना के और कहे बंदा बैठ के कि ये मुल्क अब श्रीलंका बन जाएगा और अमली तौर पे ऐसे इंतजाम करके जाए, उसके भी चाहने वाले लोग मिल जाते हैं। ये तो सियासतदानों के मसाले दे रहा हूं। सियासतदानों से दूर चले जाए। आप किसी अदारे की बात कर लें, आप किसी पीर की बात कर लें, आप किसी मौलवी की बात कर लें, आप किसी भी ऐसी चीज की बात कर लें जो एक से ज्यादा लोग उसको जानते हो या उससे वास्ता पड़ता हो, अच्छे से अच्छा ले लें, उसके फॉलोअर भी इधर मौजूद मिलेंगे। बुरे से बुरा इंसान देख लें, उसके फॉलोअर भी मिलेंगे। ऐसे ऐसे जुर्म जो सुन के पूरी दुनिया में इंसानियत की रूह कांप जाती है, वो ऐसे जुराइम के ऊपर भी, ऐसे जुराइम करने वाले बंदे के पीछे भी वो वकला भी पेश होते हैं, बड़ी बड़ी दलीलें देते हैं और बहुत बड़ा एक तबका होता है, बहुत बड़ा एक वो नंबर ऑफ पीपल होते हैं जो उसके पीछे भी खड़े होते हैं। तो दोस्तों, ये सरासर तरीकेकार इंसानियत का नहीं है, ये भेड़ बकरियों वाला है।
ہمیں بھیڑ بکریاں سمجھا گیا, ہمیں ٹریننگ ایسی دی گئی, ہم ایسی فضاؤں میں آنکھیں کھولی, پلے بڑے. اب اسی طرح مثال آپ یہ دیکھ رہے ہیں, اب دنیا کے کئی ملکوں میں چکر لگائیں, ان سے پوچھیں کہ جی آپ کے آرمی چیف کا کیا نام ہے. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں پاکستان کے علاوہ چند ملک ہوں گے جن کو ان کے آرمی چیف کا پتا ہوگا, یا چند لوگ ہوں گے جن کو اس کے نام کا پتا ہوگا. انفارمیشن رکھنے کے لیے ہم سب سے آگے ہیں, تبصرے کرنے کے لیے ہم سب سے آگے ہیں, بات کے اوپر اپینین میک کرنے اور اپینین کسی کو بنانے کے میں ہم سب سے آگے ہیں. سہولیات اپنے لیے, اپنے قوم کے لیے مانگنے میں سب سے غافل ہیں. یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو شاید اچھی نہیں لگیں گی, لیکن سچ بات جو ہوتی ہے نا وہ اچھی نہیں لگتی. سچ بات کو سننا اور دل میں بٹھانا چاہیے, کوئی بھی انسان ہو. دوستو یہاں پہ آپ نے ایسے جرائم دیکھے ہوں گے, ایسے جرائم دیکھے ہوں گے کہ ایک انٹرنیٹ آپ کو موجود آپ کے ہاتھ کے اندر ہے, آپ کے پاس ہر سہولت جو دنیا کے دوسرے ملکوں ممالک میں ملتی ہے عوام کو, وہ آپ کے پاس موجود ہے. ہر وقت سرچ کرنے کا موقع آپ کے ہاتھ کے اندر ہے, لیکن آپ سرچ بھی نہیں کرتے, اتنی زحمت بھی نہیں کرتے کہ اسی اپنے فون کے اوپر جہاں پہ آپ کسی کو زندہ باد یا کسی کو مردہ باد کہہ رہے ہیں, تو اپنے ہی کہے ہوئے الفاظوں کی, اپنے ہی زندہ باد کی اور اپنے ہی مردہ باد کی جو آپ کا نعرہ ہے, اس کی تصدیق کرنے کے لیے 1 سیکنڈ کی بات ہوتی ہے. آپ فضول بحث میں تو پڑ جاتے ہیں, فضول انفارمیشن اکٹھی کرنے کلیکٹ کرنے میں تو پڑ جاتے ہیں. اس میں خواہ فوٹو شاپ ہو, خواہ کسی نے کسی ایم کے لیے پوسٹ بنائی ہو, خواہ وہ پرانی ہو, خواہ وہ اس سے ملتی جلتی اپنا دشمن آپ سے ایم نکال رہا ہو, آپ وہاں پہ بالکل بھیڑ بکری ہیں. آپ وہاں پہ اتنی زحمت نہیں گوارا کرتے کہ اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ میں نے پاکستان کو بچا دیا, ٹھیک ہے, ویری گڈ, آپ کو اللہ پاک نے عقل دی ہے, شعور دیا ہے, ٹیکنالوجی دی ہے. آپ پاکستان کا اسٹیٹس چیک کر لیں کہ پاکستان کا اسٹیٹس کیا تھا. یہ جو بندہ کہہ رہا ہے میں نے پاکستان کو بچا دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا, اس کے دور میں اسٹیٹس کیا تھا. نہ کہ اس کو پوجا کرنی شروع کر دیں اور اس کے ہر بات کو بس ٹھیک تصور کر لیں, جو کوئی فوٹو شاپ ہو اس کو بھی ٹھیک مانیں, اس کو آگے شیئر بھی کریں. تو یہ کس کا قصور ہے؟ یہ امریکہ کا قصور ہے؟ یہ کسی باہر کے دشمن کا قصور ہے؟ یہ کسی اندر کے دشمن کا قصور ہے؟ نہیں, یہ ہماری عوام کا قصور ہے. جو ہم کر رہے ہیں, جو ہم کر کے دے رہے ہیں, یہ ساری ان باتوں کا قصور ہے. ہم جو بھی کرتے ہیں اس کو بھگتتا کون ہے؟ جو ہمارے اعمال ہیں, جو ہمارے طریقہ کار ہیں, اس کے اوپر جب ہم چلتے ہیں تو اس کو انڈیا والے نہیں بھگتتے, اس کو اسرائیل والے نہیں بھگتتے, اس کو باہر دبئی والے نہیں بھگتتے, اس کو کوئی اور نہیں بھگتتا, اس کو پاکستانی ہی بھگتتے ہیں. اب آدھا پاکستان اگر آپ کے پاس اتنی سکت ہے کہ آپ مہنگے بل پے کر سکتے ہو, نوکر چکر رکھ سکتے ہو, تو آپ کی سوچ کمپلیٹلی ڈفرنٹ ہو جاتی ہے. آپ سیلفش ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہو کہ مجھے تو اس کا فرق نہیں پڑے گا. آپ ایک ہو, آپ کے ساتھ اگر آپ کے سٹینڈرڈ, آپ کے انکم, آپ کے سب کو کمپیئر کریں گے تو آپ ایک کے برابر ادھر 1000 ہوں گے غربا جو نہیں کر سکتے. آپ نے تو پوسٹ لگا دی, آپ نے تو اپنا فلسفہ بیان کر دیا اپنی سکت میں رہتے ہوئے. جن کی وہ سکت نہیں ہے, جو آپ ہی کے گھروں میں بیچارے کام کر رہے ہیں, آپ ہی کے لیے ورک کر رہے ہیں, آپ ہی کے اشاروں پہ رات دن چل رہے ہیں, آپ ہی کی گاڑی چلا رہے ہیں, آپ ہی کے سودے لا کے دے رہے ہیں, وہ لوگوں کا کیا حشر ہوتا ہے؟ یہ آپ کو بالکل کوئی احساس نہیں ہے. اور جو قومیں آپس میں ایک دوسرے کا احساس نہیں کرتی, ان کا حشر تاریخ بتاتی ہے, ہمارے سامنے ہے. ہم اگر چاہتے ہیں کہ یہ سارا کوئی بدل جائے, ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہر چیز ٹھیک ہو جائے, اپنی جگہ پہ آ جائے, ہم اگر چاہتے ہیں کہ ادھر بے انصافی نہ رہے, ہم اگر چاہتے ہیں کہ ادھر بے روزگاری نہ رہے, ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے جو وزراء ہیں وہ ہمارے لیے کام کریں, محنت کریں, یہ ساری باتیں اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم اپنا طریقہ کار کیوں نہیں چینج کرتے؟ ہم کیوں نہیں اپنے آپ کو سدھارتے؟ ہم کیوں اتنے فنیٹک ہو جاتے ہیں؟ ہم کیوں اتنی ایکسٹریم لیول پہ چلے جاتے ہیں ہر بات میں؟ یس میں بھی ایکسٹریم ہو جاتے ہیں, نو میں بھی ایکسٹریم ہو جاتے ہیں. باتیں کئی ہوتی ہیں جو اوپر سے گزر جاتی ہیں, کئی ہوتی دل میں اتر جاتی ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ جب میں آپ سب بہن بھائیوں سے کوئی بات کروں تو میری باتیں آپ کے دل میں اتریں. وہ کیوں دل میں اتریں؟ وہ سچی ہوں, وہ آپ کی باتیں ہوں, وہ میری باتیں ہوں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور باتوں پہ غور بھی کیجیے گا. کوئی میری باتیں اٹریکٹڈ نہیں ہیں, اتنی اٹریکٹ نہیں کرتی ہیں آپ کو, میں سمجھتا ہوں, لیکن میں نے صرف سیدھی اور کھری باتیں کرتے رہنا ہے. دوستوں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میں آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.